नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। 20 लाख से जायद फर्जंदान तौहीद हज की सआदत से मुशर्रफ। मसावात का अजीम इज्तिमा, सऊदी हुकूमत के गैर मामूली इंतजामात। चारमीनार पैदल राहरू प्रोजेक्ट के कामों पर सुस्तरवी और मेट्रो के काम के आगाज में ताखीर पर मजलिस ने किया फिक्रमंदी का इजहार। प्रिंसिपल सेक्रेटरी से मजलिसी वफ्द की मुलाकात। राम मंदिर की तामीर के लिए पार्लियामेंट में कानून साजी से मुताल्लिक रिमार्क्स नफरत पर मबनी। उत्तर प्रदेश के वजीर धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। बैरिस्टर ओवैसी का रद्द अमल। रियासत के मुख्तलिफ इलाकों में मुसलसल बारिश, श्रीशैलम से पानी का अखराज। नागर जुना सागर तवील अरसे के बाद लबरेज होने के करीब, शहर की आम जिंदगी मुतासिर। और ममनुआ ड्रग्स के कारोबार में मुलव्विस 2 अफराद गिरफ्तार, चरस और कोकीन जब्त। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। दुनिया भर से आए तकरीबन 20 लाख से ज्यादा मुसलमान हज की सआदत से मुशर्रफ हो गए हैं। हुज्जाज इकराम ने वक़ूफ़ अरफात अदा किया और मस्जिद निमरा में खुतबे हज की समाअत के बाद ज़ोहर और असर की नमाजें एक साथ अदा की। अरफात का मैदान लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंज उठा। मैदान अरफात में रंग व नस्ल का कोई इम्तियाज नहीं था। न किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर फौकियत थी। सब एक ही लिबास में अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में सजदा रेज़ थे। मसावात का ये अजीम इज्तिमा दुनिया का कोई मजहब पेश नहीं कर सकता। हुज्जाज इकराम मैदान अरफात में ज़ोहर और असर की नमाजें अदा करने के बाद सूरज गुरूब होने के साथ ही मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना हो रहे हैं, जहां मगरिब और इशा की नमाजें एक साथ अदा की जाएंगी। हुज्जाज इकराम रात भर मुज़दलिफ़ा में क़याम करेंगे। नमाज फजर के बाद सूरज तुलू होने तक हुज्जाज इकराम ज़िक्र इलाही और दुआओं में मसरूफ़ रहेंगे। फिर शैतान को कंकरियां मारने के लिए मीना की तरफ कूच करेंगे। रमी जमार के बाद सुन्नत इब्राहीम पर अमल करते हुए कुर्बानी दी जाएगी और उसके बाद हुज्जाज इकराम बाल कटवा कर एहराम खोल देंगे। हज्जाज तवाफ़ ज़ियारत के लिए मक्का जाएंगे और फिर मीना वापस आकर 11 और 12 ज़िलहिज्जा की रातें गुजारेंगे और हर दिन ज़वाल के बाद तीनों शैतानों को कंकरियां मारी जाएंगी। 12 ज़िलहिज्जा को तीनों शयातीन को कंकरियां मारने के बाद गुरूब आफताब से क़ब्ल मीना से निकलना होगा या 13 ज़िलहिज्जा को रात मीना में ही क़याम किया जाएगा। हुज्जाज इकराम अपने मुल्क रवाना होने से कबल बैतुल्लाह का तवाफ यानी तवाफ विदा करेंगे। सऊदी हुकूमत की तरफ से अल्लाह के मेहमानों के लिए गैर मामूली इंतजामात किए गए हैं। खैमों के शहर मीना से लेकर मैदान अरफात में रूप परवर मनासिर देखे गए। दुनिया भर के मुसलमानों ने मनासिक हज की अदायगी के दौरान उम्मत मुस्लिमा और आलम इस्लाम की सलामती के लिए रिक्कत अंगेज दुआएं की हैं। हज के दौरान इज्तिमाइयत का मंजर नजर आया, जिसमें मुख्तलिफ ममालिक के मुसलमान एक ही सफ में खड़े थे। किसी में कोई इम्तियाज नहीं था और ना ही कोई एक दूसरे से बड़ा था। जब अल्लाह की बारगाह में सर झुके और हाथ दुआ के लिए उठे तो पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआएं की गई। لبيك لا شريك لك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने चारमीनार पैदल राहरू प्रोजेक्ट के कामों में सुसरफी और मेट्रो के लिए हो रही ताखीर पर फिक्रमंदी का इजहार किया है।
صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی ہدایت پر قائد مجلس اکبر الدین اویسی، اراکین اسمبلی سید احمد پاشا قادری و احمد بلالہ نے پرنسپل سیکرٹری اروند کمار سے سیکریٹریٹ میں ملاقات کی اور ان پر زور دیا کہ عوام کو درپیش مشکلات کے سبب ان کاموں میں تیزی لائی جائے۔ معتمد عمومی و رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے بتایا کہ لاڑ بازار میں جو ٹائلز لگائے گئے ہیں اس سے عوام بالخصوص خواتین کا چلنا پھرنا دشوار ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹریفک بند کر دینے کی وجہ سے بھی کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پرنسپل سیکرٹری کو سڑکوں کی توسیع اور اس کے ساتھ ساتھ مٹی کا شیر علاقے میں نئی سڑک کی تعمیر کے مجلس کی تجاویز پر بھی کام کے آغاز میں تاخیر پر توجہ دلائی گئی۔ احمد پاشا قادری نے بتایا کہ اروند کمار نے قائد مجلس اکبر اویسی کو تیقن دیا ہے کہ اندرون ایک ہفتہ ان سارے کاموں کے ساتھ ساتھ میٹرو کے کام میں مناسب پیش رفت کی جائے گی۔ مجلس کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ کی طرف سے رام مندر کی تعمیر کے لیے پارلیمنٹ میں قانون سازی سے متعلق ریمارکس کو غیر ذمہ دارانہ، ظالمانہ اور نفرت پھیلانے والا قرار دیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے کہا کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے اور ریاستی وزیر کو اس طرح کی زبان استعمال کرنے کا حق نہیں، عدالت کی توہین کی گئی ہے۔ بیرسٹر اویسی کا کہنا تھا کہ کیا اتر پردیش کے وزیر کسی کو دھمکانا چاہتے ہیں کہ اگر ہمارے حق میں فیصلہ نہیں آیا تب بھی ہم مندر تعمیر کریں گے۔ مکمل فرسٹریشن کا شکار ہے اور کیونکہ وہ اصل جو مدعے تھے جس کا وعدہ کر کے انہوں نے الیکشن جیتا تھا اور پھر اتر پردیش کو جیتا تھا اس میں ناکام ثابت ہوئے، چاہے نوجوانوں کو روزگار کا مسئلہ ہو یا پھر ہمارے کشمیر میں نارمل سی ریسٹور کرنے کا مسئلہ ہو یا پھر جو آتنکوادی ہمارے پڑوسی ملک سے گھس کر ہمارے آرمی کیمپس پر حملہ کر رہے ہیں، اکانومی ہماری برباد ہو چکی ہے، ڈالر 70 روپے کے آگے ہو چکا ہے، مودی صاحب کی ایج سے بڑھ چکا ہے ڈالر۔ تو ان اہم مدعوں پر جب وہ ناکام ثابت ہو گئے تو یہ فرسٹریشن میں آ کر اب یہ مندر کا مسئلہ اٹھا رہے ہیں اور ان کو جاننا چاہیے کہ جب تک مسئلہ سپریم کورٹ میں ہے، سپریم کورٹ ڈیسائیڈ نہیں کرتا، کانسٹیٹیوشنلی آپ کچھ نہیں کر سکتے، یہ سپریم کورٹ کے پاس ہے، سپریم کورٹ اس کو ڈیسائیڈ کرے گا۔ آپ کون سے قانون تحت کر سکتے آپ، اور آپ دھمکی دے رہے ہیں، باضابطہ آپ دھمکی دے رہے ہیں، یہ تو کنٹیمپٹ آف سپریم کورٹ ہے اور یہ فرسٹریشن کا شکار ہو چکے ہیں کیونکہ سرکار میں آپ ہیں اور پہلی مرتبہ یو پی گورنمنٹ کبھی آج تک نہیں ہوا جو ایک پوزیشن لے رہی ہے۔ آپ تو گورنمنٹ تو سب کی ہے، آپ کیسا پوزیشن لیں گے؟ آپ تو گورنمنٹ تو کانسٹیٹیوشن کے اوپر اوت لیتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، یہ فرسٹریشن کی نشانی ہے اور یہ اس بات کا پیغام دے رہا ہے کہ ان کے پیر کے نیچے زمین کھسک رہی ہے، اسی لیے یہ تمام باتیں فرسٹریشن میں کر رہے ہیں۔ اسد اویسی نے پنجاب حکومت کے وزیر نوجوت سنگھ سدھو کے پاکستانی فوج کے سربراہ سے گلے ملنے کے بارے میں کہا کہ گلے لگنا آج کل فیشن بن چکا ہے، جب کوئی باہر ملک جاتا ہے وہاں پر اور پارلیمنٹ میں بھی گلے ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم مودی تو بغیر دعوت نامے کے نواز شریف سے ملنے کے لیے پاکستان چلے گئے تھے۔ گلے ملنے کی بات جب نکلی ہے تو ہمارے وزیر اعظم بھی تو بن بلائے مہمان نواز شریف گھر میں گھس گئے تھے، معلوم ہوا اوپر ہوائی جہاز میں، نیچے ان کے گھر میں شادی ہے تو آپ چلے گئے، بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ وہاں جا گلے مل لیا، اب اس کو کیا کہیں گے آپ بتائیے نا۔ پھر یہ گلے ملنے کا تو ہے، پھر پارلیمنٹ میں بھی گلے مل لیے، سب گلے مل رہے ہیں، سب گلے مل رہے ہیں۔ گلے ملنے کا تو آج کل فیشن بن چکا ہے، گلے مل رہے ہیں، فیشن میں ہے، آج نہیں لگتا ہے لیٹسٹ فیشن ہے گلے ملا جائے، ہم تو اس فیشن کے قائل نہیں ہیں۔ پاکستان کی طرف سے ہندوستانی وزیر اعظم کا وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو مکتوب لکھے جانے کے بارے میں بیرسٹر اویسی نے کہا کہ مکتوب کے بارے میں انہیں پتہ نہیں، لیکن تمام پڑوسی ممالک کے ساتھ ہمیں اچھے تعلقات رکھنے چاہیے۔ پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر بنائے جا سکتے ہیں بشرطے کہ پاکستان 26/11 ممبئی حملوں کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کرے۔ لیکن مودی حکومت کی خارجہ پالیسی تباہ کن رہی ہے، نیپال اور سری لنکا سے ہم دور ہو گئے، مالدیپ بھی ہم سے دور ہو گیا۔ حکومت خارجہ پالیسی کے معاملے میں ہر سطح پر ناکام ہوئی ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ ہمارے وزیر اعظم نے پاکستان کے وزیر اعظم کا کوئی خط لکھا ہے یا نہیں لکھا ہے، تو میں اس بات پر تبصرہ نہیں کر سکتا۔ ہاں، یقیناً یہ بات صحیح ہے کہ دونوں ممالک میں تعلقات اچھے ہونے چاہیے
اور تعلقات اسی وقت اچھے ہوں گے جب 26/11 کے جو اصل مجرمین ہیں ان کے خلاف پاکستان کی حکومت کو ٹھوس اقدامات کرے گی. ایسا نہیں ہے کہ حافظ سعید جیسا ایک دہشت گرد کھلا پھر رہا ہے, الیکشن لڑ رہا ہے. تو یہ 26/11 کا ٹرائل ہمارے ملک کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. یقیناً تعلقات اچھے ہونے چاہیے اور دیکھیے کیا ہوتا ہے. یہ تعلقات اچھے ہوں گے نہیں ہوں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا. بیرسٹر اویسی نے اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی طرف سے عید الاضحیٰ کے دوران جانوروں کی قربانی کو لے کر دیے گئے بیان کی مذمت کی. بیرسٹر اویسی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے دستور کے نام پر حلف لیا. کیوں وزیر اعلیٰ ہاپور میں قاسم کو کھلے میدان میں قتل کیے جانے کا نوٹ نہیں لیتے؟ وہ اس بات کا نوٹ کیوں نہیں لیتے کہ ملزمین کہہ رہے تھے کہ ہم نے قاسم کو پینے کے لیے پانی تک نہیں دیا. 68 سالہ شمس الدین کو ہجوم ہلاک کرتا ہے تو اس کی جان کی وزیر اعلیٰ کو فکر کیوں نہیں ہے؟ اتر پردیش کی حکومت انسانوں کو لے کر ہرگز سنجیدہ اور فکر مند نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ لوگ بیچارے جو ہے گورننس کرنے میں ناکام ثابت ہوئے, فرسٹریشن کا شکار ہیں. ہاپور میں اوپنلی قاسم کو مار دیا گیا, اس کے اوپر کیا کہیں گے مکھیہ منتری؟ کھیت میں بھگا کر مارا گیا. کسی ٹی وی چینل نے اسٹنگ آپریشن کیا تو اس میں مارنے والا بے باک طریقے سے کہہ رہا ہے کہ ہم پانی تک نہیں پلائے اس کو. شمس الدین کو کھلے عام مارا گیا. ہم مکھیہ منتری سے یہی کہیں گے کہ آپ کی جو سمویدھان کے تحت جو ذمہ داری اس کو نبھائیے. آپ چیف منسٹر اتر پردیش ہیں, آپ یوگی ہوں گے کسی اور جگہ کے, آپ چیف منسٹر بن کر جس کانسٹیٹیوشن پر آپ نے اوتھ لیا ان ذمہ داریوں کو نبھائیے. یہ چھوڑ دیجئے ان مسئلوں کو. آپ یہ مسئلے آپ کے اس میں نہیں آتے. آپ اپنی جو کانسٹیٹیوشن ذمہ داری اس کو نبھائیے. قاسم کو مارنے والوں کو آپ کیا کر رہے ہیں, لنچنگ کے اوپر کیا کر رہے ہیں, آپ اس کو دیکھیے. بیرسٹر اویسی نے بی جے پی کے ایک لیڈر کے پارٹی چھوڑنے پر کہا کہ دھیرے دھیرے سب چھوڑ کر جائیں گے. صدر مجلس نے دابولکر کے قتل کے سلسلے میں گرفتاری پر کہا کہ دہشت گردی کو سنگھ پریوار ہمیشہ سے ایک ہی مذہب سے جوڑتا رہا ہے. گرفتار کیے گئے افراد کے پاس ہتھیار کہاں سے آئے, اس حقائق کو سامنے لانا چاہیے. میڈیا کو بھی اس طرح کے واقعات پر توجہ دینی ہوگی. نہیں دیکھیے, آتنکواد کو میڈیا اور سنگھ پریوار کے لوگ صرف ایک مذہب سے جوڑتے ہیں, اور ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ آتنکواد کا کوئی مذہب نہیں ہے. جو بھی آتنکواد کرتا ہے وہ اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کسی مذہب کا سہارا لیتا ہے. تو یہ تو بات سامنے آ گئی. اور ایک بات یاد رکھیے کہ یہ جو سب چیزیں کیوں ہو رہی ہیں, اس لیے کہ بمبئی ہائی کورٹ نے انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کو کرٹیسائز کیا ہے. ان کی کانفیڈینشیل رپورٹ کو ان کے منہ پر پھینک کر کہا کہ اس میں کچھ کانفیڈینشیل نہیں ہے, کیونکہ کورٹ مانیٹرڈ انویسٹیگیشن ہو رہا ہے. اسی لیے یہ لوگ کورٹ کے دباؤ میں آ کر اور کورٹ سے ڈر کر صحیح کارروائی کر رہے ہیں. تو ہمارا ماننا ہے کہ جو کر رہے ہیں ان کو نکالیے. آپ کیوں نہیں نکالتے ان کو آپ؟ اور یہ ہتھیار اتنا کہاں سے آ رہا ہے ان کے پاس؟ اور پھر یہ کون لوگ ہیں جو جن کے لیے پکڑ کے جلوس نکالتے ہیں اور آپ لوگ بھی ان کے بارے میں کچھ نہیں بولتے؟ اتنا ڈرنا نہیں چاہیے کسی کو, آپ کو بتانا چاہیے. مجلس کے صدر بیرسٹر اویسی نے کیرلا کے سیلاب اور تباہی پر افسوس کا اظہار کیا ہے. انہوں نے کہا کہ تمام ہندوستانیوں کو کیرلا کے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے آگے آنا چاہیے. کیرلا کے متاثرین کو یہ احساس نہیں ہونا چاہیے کہ ہم تنہا ہو چکے ہیں. بیرسٹر اویسی نے بتایا کہ مجلس کی طرف سے 16 لاکھ روپے چیف منسٹر کیرلا کے فنڈ میں رقم منتقل کی گئی ہے. 10 لاکھ روپے کی ادویات بھی کیرلا کو روانہ کی جا رہی ہیں. کہ جو کیرلا میں جو ہوا ہے وہ تو بڑا ہی انسانیت سوز واقعہ ہے, اور اتنی بڑی تباہی و بربادی شاید ہی کسی اسٹیٹ میں اتنے بڑے پیمانے پر ہوئی ہوگی. لاکھوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں, کئی لوگ ان کی جانیں چلی جا چکی ہیں. تو ایسے موقع پر ہم بھی اپنے طرف سے چھوٹا موٹا تعاون پیش کر رہے ہیں. ہماری پارٹی نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ ہم 16 لاکھ کی رقم چیف منسٹر کیرلا کے اس ڈیزاسٹر ریلیف فنڈ میں جمع کرائیں گے, اور انشاءاللہ 10 لاکھ کے ہم میڈیسن جمع کر رہے ہیں. ہمارے اسپتال جو ہیں جو بھی جمع کر کے وہی بھی جائیں گے, اور بھی اگر ہم کو کچھ کرنا پڑا تو یقیناً کریں گے, کیونکہ جو گورنمنٹ آف انڈیا نے جو 500 کروڑ روپے دیے ہیں وہ بالکل ہی, وہ تو اونٹ کے منہ میں زیرہ بھی نہیں ہے. خود وہاں کے چیف منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ان کو تو پہلی قسط کی جو ضرورت ہے وہ 2000 کروڑ کی ہے. تو یہ بہت بڑا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ پورے دیش کی عوام
آج ہماری اس کیرلا کی عوام کے لیے مدد کرے گی اور ہم سے جو کچھ ہو سکے. اور مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارے ملک میں وہ اسپرٹ ہے کہ جب کبھی ہمارے کسی دیش کے کسی کونے میں کچھ ہو جاتا ہے, نیچرل ڈیزاسٹر ہوتا ہے, تو ہم سب لوگ ایک ہو کر اپنی پارٹی ایفیلیشن سے اوپر اٹھ کر ہم اپنے ہندوستانیوں کی مدد کے لیے بڑھیں گے. اور اسی طرح ہم کو کیرلا کی آج مدد کرنے کی ضرورت ہے. صدر ریاستی کانگریس اتم کمار ریڈی نے کہا ہے کہ کانگریس کے برسر اقتدار آنے پر مستحق شادی شدہ جوڑوں کو پینشن دی جائے گی. پارٹی کارکنوں کے ساتھ ٹیلی کانفرنس منعقد کرتے ہوئے اتم کمار ریڈی نے سرکاری ملازمین کے والدین کو بھی پینشن دینے کا اعلان کیا. ان کا کہنا تھا کہ اگر KCR دوبارہ اقتدار پر آئیں گے تو ریاست تباہ ہو جائے گی. صدر کانگریس نے کہا کہ KCR نے عوام کو ہی نہیں بلکہ دیوتاؤں کو بھی دھوکہ دیا ہے. صدر کانگریس نے کہا کہ کانگریس حکومت کے آنے پر اندرما مکانات کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے گا. جنوب مغربی مانسون و خلیج بنگال میں ہوا کے دباؤ میں کمی کے سبب ریاست تلنگانہ و دکن کے دوسرے علاقوں میں مسلسل بارش کا عام زندگی پر اثر دیکھا گیا. طویل عرصے کے بعد سری سلم سے پانی کا اخراج شروع کیا گیا ہے. ناگرجنا ساگر لبریز ہونے کے قریب ہے. ریاست میں بارش کی صورتحال پر پیش ہے 4TV بیورو کی رپورٹ. جنوب مغربی مانسون اور خلیج بنگال میں ہوا کے دباؤ میں کمی کے اثرات سے ملک کے بیشتر علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے. ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 72 گھنٹوں سے جاری مسلسل بارش کے سبب دریائے کرشنا کے 2 بڑے ذخائر آب سری سلم اور ناگرجنا ساگر لبریز ہو چکے ہیں. سری سلم جو ایشیا کے سب سے بلند ڈیمز میں سے ایک ہے, اس کے 6 دروازے کھول دیے گئے ہیں. سری سلم کا پانی ناگرجنا ساگر میں چھوڑا گیا. تازہ اطلاعات کے مطابق سری سلم کی سطح آب 545 فٹ ہو چکی ہے, جو مکمل سطح آب سے کچھ کم ہے. اگر پانی کے بہاو کی یہی صورتحال رہی تو اندرون 2 یوم ناگرجنا ساگر لبریز ہو جائے گا. اس دوران ساگر کی بائیں نہر سے پانی کو چھوڑا جا رہا ہے. ایک طویل عرصے کے بعد ناگرجنا ساگر لبریز ہونے کے قریب ہے. دریائے تنگ بھدرا سے کرشنا کا پانی سری سلم میں چھوڑا گیا. تنگ بھدرا کے 33 دروازے کھول دیے گئے ہیں. جورالا پروجیکٹ لبریز ہو چکا ہے. کرشنا میں پانی کے بہاو کی رفتار تیز ہو گئی ہے. ناگرجنا ساگر میں 2,34,000 کیوزک سے زیادہ پانی کا بہاو ہے. سری رام ساگر پروجیکٹ بھی لبریز ہو چکا ہے. دریائے کرشنا کے بہاو میں تیزی گزشتہ 4 دنوں سے جاری ہے. البتہ دریائے گوداوری کے پانی کے بہاو میں اضافہ گزشتہ 15 دنوں سے جاری ہے. ریاست سے گزرنے والی ان 2 دریاؤں و ان کی معاون ندیوں میں پانی کے بڑھتے ہوئے بہاو کے سبب کئی کھڑی فصلوں اور بریجز کو نقصان پہنچا ہے. محکمہ موسمیات کی اطلاعات کے مطابق شمالی تلنگانہ کے اضلاع مسلسل بارش سے متاثر ہیں. عادل آباد، آصف آباد، ناگر کرنول، نظام آباد، جگتیال، منچریال، سرسلہ، پیدپلی، کریم نگر، ورنگل، محبوب آباد، کھمبم، سوریہ پیٹ، نلگنڈا میں وقفے سے شدید بارش ریکارڈ کی گئی. ان اضلاع کے بیشتر ذخائر آب لبریز ہو چکے ہیں. آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ان شمالی تلنگانہ میں مسلسل بارش کا امکان ہے. پڑوسی ریاستوں آندھرا پردیش، کرناٹک، چھتیس گڑھ، مہاراشٹر کے علاوہ اڑیسہ کے کئی علاقوں میں شدید بارش ہو رہی ہے. خلیج بنگال میں ہوا کے دباؤ کے اثر سے ہونے والی اس صورتحال سے نمٹنے حکومت تلنگانہ تمام ضلع انتظامیہ کو چوکس کر دیا ہے. کئی نشیبی علاقوں سے عوام کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا. ریلیف کیمپس قائم کیے گئے ہیں. شہر حیدرآباد میں رات دیر گئے سے مسلسل بارش و کہیں بوندا باندی جاری ہے. شہر کے کئی نشیبی علاقوں کے علاوہ نئے شہر کے چند مقامات پر پانی کے جمع ہونے سے ٹریفک میں دشواریاں ہو رہی ہیں. درگم چیرو، سرو نگر تالاب کے علاوہ حسین ساگر کی سطح آب میں اضافے سے قریبی نشیبی علاقوں کی عوام کو چوکس کر دیا گیا ہے. مسلسل بارش کے سبب شہر کی عام زندگی پر اس کا اثر دیکھا گیا. TRS کے رکن اسمبلی کشور کمار نے کہا ہے کہ اسمبلی مباحث سے فرار ہونے والی شخصیت کا نام اتم کمار ریڈی ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے کشور نے کہا کہ KCR سونیا گاندھی کی طرح اٹلی سے نہیں آئے بلکہ عوامی تحریک سے آئے ہیں. کشور کمار نے یہ بھی کہا کہ کانگریس کو آنے والے انتخابات میں اپوزیشن کا عہدہ بھی نہیں ملے گا. انہوں نے کہا کہ KCR اور KTR پر کی گئی تنقیدیں بالکل نامناسب ہیں.
केरला में सैलाब मुतासिरीन की मदद के लिए तेलंगाना कांग्रेस के खादीन की तरफ से 1 माह की तनख्वाह का अतिया दिया गया है। इसके अलावा कांग्रेस लीडर नारायण रेड्डी ने 1 लाख रुपए, साबिक रुकन पार्लियामेंट हनुमंतराव ने 25,000 रुपए और जाना रेड्डी ने 1 लाख रुपए का चेक सदर कांग्रेस उत्तम कुमार रेड्डी के हवाले किया। साबिक वज़ीर आज़म राजीव गांधी को उनके 72वें यौम पैदाइश पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से खिरात पेश किया गया। गांधी भवन में मुनक्किदा तकरीब में राजीव गांधी की तस्वीर पर फूल डाले गए। पंजागुट्टे पर वाक़े राजीव गांधी के मुजस्समे पर भी फूल डाले गए। इस मौके पर सदर कांग्रेस उत्तम कुमार रेड्डी, कायदे अपोजिशन जाना रेड्डी, काउंसिल के अपोजिशन लीडर मोहम्मद अली शब्बीर और दूसरे कायदीन भी मौजूद थे। सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने जामे निज़ामिया ऑडिटोरियम के काम मुकर्ररा वक्त पर मुकम्मल न होने का इतराफ़ किया है। सदर नशीन वक्फ बोर्ड ने CEO शाहनवाज कासिम के हमरा जामे निज़ामिया का दौरा किया। मोहम्मद सलीम ने बताया कि माह अगस्त के ख़त्म होने से कबल काम मुकम्मल कर लिए जाएंगे और इसका इफ्तिताह भी अमल में आएगा। इस मौके पर शेख उल जामे जामे निज़ामिया मौलाना मुफ्ती खलील अहमद ने कहा कि सदर नशीन वक्फ बोर्ड और CEO ने अगस्त तक काम मुकम्मल होने का तयक़ुन दिया है, लेकिन अल्लाह ताला से दुआ है कि काम वक्त पर मुकम्मल हो जाएं। अब आज जो है हमारे मोहतरम मोहम्मद सलीम साहब चेयरमैन वक्फ बोर्ड और CEO साहब तशरीफ़ लाए, मायना किए और ये लोग भी यकीन दिला रहे हैं कि ये काम ख़त्म अगस्त तक मुकम्मल हो जाएगा। हमारी भी दुआ है कि मुकम्मल हो जाए। जिस तरीके से बोले उस तरीके से काम तो हो रहा है, मगर थोड़ा डिले हुआ, मगर इंशाल्लाह ये महीने में काम कंप्लीट हो जाएगा बोल के है। और इसका इनाग्रेशन भी हमारे CM साहब जल्द से जल्द जो है ना उनकी नॉलेज में लेके आके यहाँ पर इनाग्रेशन भी होगा। हमारे CEO साहब, हमारे शाहनवाज कासिम साहब और हमारे AK खान साहब और महमूद अली साहब, ये सब पूरी हम लोग एक टीम मिल के जो है ना इसको जल्द से जल्द तकमील करा के जो है ना CM साहब को यहाँ पर इनाग्रेशन के लिए हमारे मुफ्ती साहब से टाइम लेके हमारे असद साहब, अकबर साहब, ये लोग सब मिलके जो है ना एक टीम वर्क करके जो है ना इसका बजट के लिए भी जो है ना वक्फ बोर्ड से सेंक्शन होता है। गारंटी नेट वक्फ बोर्ड को आता है, वक्फ बोर्ड से हम लोग कॉन्ट्रैक्टर को देते हैं और इंशाल्लाह ताला ये बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है और अच्छे से अच्छा जैसा सोचे थे वैसा बना है यहाँ पर। और थोड़े बहुत खामियां इंशाल्लाह वो भी बताए हम लोगों को, वो भी हो जाएंगे इंशाल्लाह। शहर में जारी मुसलसल बारिश की वजह से कुर्बानी के बकरों की कीमत में कमी देखी गई है। फिलहाल बकरों की कीमतें भी मनमानी बताई जा रही हैं। बारिश की वजह से खरीदार भी बाहर नहीं निकले। मंगल को मजीद बकरों की आमद के साथ ही मार्केट में चहल पहल बढ़ने का इम्कान है। पड़ोसी रियासतों से भी बकरे शहर पहुंच रहे हैं। बकरों की बड़ी तादाद में आमद के बाद कीमतों में कमी होने का इम्कान है। पुलिस की मुसलसल वार्निंग और कोशिशों के बावजूद नामनहाद गौ रक्षकों की शरंगेजियों का सिलसिला जारी है। मोइनाबाद पर गाय के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर गुंडागर्दी कर रहे शरपसंदों ने कई ताज़ीन के बड़े जानवरों से भरे ट्रक्स रोक दिए और उन्हें गैर ज़रूरी तौर पर हरासा करते हुए पुलिस के जरिए गौशालाओं को भेजा गया। हालांकि कोई भी गाड़ी में गाय नहीं थी। इसके बावजूद हरासानी व गुंडागर्दी का सिलसिला जारी है। मुशीराबाद के ताजरीन ने सिलसिले में दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी से मुलाकात की। बैरिस्टर ओवैसी ने रुकन असम्बली अहमद बलाला को ओहदेदारों से बात करने की हिदायत दी, इस पर अदालत में चालान भरने के बाद जानवरों को छोड़ने का तयक़ुन दिया गया। ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी के लिए शहर को लाए जाने वाले जानवरों के ट्रक ड्राइवर्स पर अशरार के हमलों की मजम्मत की गई है। लोकल लारी एसोसिएशन के सदर इकबाल हुसैन ने बताया कि पुलिस की तरफ से कानूनी तौर पर लाए जाने वाले जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ का तयक़ुन दिया गया था। उन्होंने बताया कि ट्रक ड्राइवर्स मजाज जानवरों को ही ला रहे हैं, लेकिन शहर के कई मरकज़ी इलाकों में अशरार पुलिस की मौजूदगी में ट्रक्स को निशाना बना रहे हैं। ड्राइवर्स को मारपीट की जा रही है। उन्होंने कमिश्नर सिटी पुलिस और कमिश्नर सैबराबाद के अलावा रच्चाकुंडा से अपील की है कि इन ट्रक्स को अशरार के हमलों से बचाया जाए। रुकन असम्बली नामपल्ली जाफर हुसैन मेराज ने GHMC के ओहदेदारों के साथ अपने हल्के के तमाम ईदगाहों का दौरा करते हुए मुख्तलिफ सहूलतों का जायजा लिया। बारिश के पेश नज़र उन्होंने मुसल्लियों को बारिश से बचाने के लिए मुतबादिल इंतजामात पर भी गौर किया। इस मौके पर मजलिसी कारकुन भी मौजूद थे। ईद उल अज़हा से कबल ही शहर में हर तरफ कचरे के अंबार पाए जाते हैं। बारिश की वजह से सूरत हाल और भी अबतर हो गई है। तालाब कट्टा, याकूतपुरा, जहानुमा, तबीरपुरा, मिसरीगंज और फतेह दरवाजा में कचरे के अंबार देखे गए।
बलदी ओहदेदारों से जब इस सिलसिले में राब्ते की कोशिश की गई तो वो दस्तयाब ही नहीं थे। एक ओहदेदार ने नाम की शिनाख्त पोशीदा रखने की शर्त पर बताया कि बारिश की वजह से मुलाजमीन दस्तयाब नहीं हैं। वैसे भी ईद उल अजहा के करीब और उसके बाद गैर मुस्लिम मुलाजमीन जनूबी शहर में खिदमात की अंजामदही से कतराते हैं। अरबाब मजाज को फौरी इस वाक़े का नोट लेते हुए इक़दामात करने चाहिए ताकि ईद के मौके पर अवाम को मुश्किलात न पेश आएं। फोटो जर्नलिस्ट एसोसिएशन जिले संगारेड्डी के ज़ेर इंतज़ाम 179वां आलमी यौम फोटोग्राफी नुमाइश का रुकन असम्बली सी प्रभाकर और जिले कलेक्टर वेंकटेश्वरलू के हाथों इफ्तिताह अमल में आया। सदर फोटो जर्नलिस्ट एसोसिएशन मोहम्मद आरिफ ने इस नुमाइश की निगरानी की। सी प्रभाकर ने खिताब करते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत समाज के तमाम तबकात की फलाह बहबूद के लिए इक़दामात कर रही है। इसके अलावा तेलंगाना हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन के साथ साथ सारिफीन के लिए भी वेलनेस सेंटर का क़याम अमल में लाया है। इस मौके पर केरला में सैलाब की वजह से हुई अमवात के लिए 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। जिले कलेक्टर ने अपनी 1 माह की तनख्वाह बतौर अतिया देने का ऐलान किया। मच्छरों की अफजाइश को रोकने और उसे फैलने से मुताल्लिक़ अमराज के इंसदाद के लिए सरदार महल बलदी दफ्तर से शऊर बेदारी रैली निकाली गई। दारुशफा पहुंचकर इस रैली का अख्ताम हुआ। जोनल कमिश्नर रवि किरण राजू ने इस रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। अवाम से मच्छरों की अफजाइश को रोकने के लिए इक़दामात पर जोर दिया गया। मेयर जीएचएमसी बी राममोहन ने शॉपिंग मॉल्स और रेस्टोरेंट्स के जिम्मेदारों को फायर सेफ्टी के कवायद को यकीनी बनाने पर जोर दिया है। इस सिलसिले में मेयर की तरफ से इजलास मुनक्किद किया गया जिसमें रेस्टोरेंट्स और शॉपिंग मॉल्स के नुमाइंदों ने हिस्सा लिया। मेयर ने कहा कि हालिया चंद दिनों में आग लगने के वाकयात में हलाकतें भी हुई हैं। उसी के पेश नज़र इंतजामिया को अवामी सलामती के लिए मौसर इंतजामात को यकीनी बनाना चाहिए। संतोष नगर पुलिस स्टेशन के हुदूद में रोड शीटर्स के 2 ग्रुप्स के दरमियान झड़प हुई है। बताया गया कि इस झड़प में हथियारों का भी आजादाना तौर पर इस्तेमाल किया गया। इस झड़प में अमीर नामी रोड शीटर और 3 अफराद जख्मी हुए हैं। पुलिस ने केस दर्ज किया है। इलाके में रोड शीटर्स के दरमियान झड़प से सनसनी देखी गई। पुलिस को रोड शीटर्स की सरगर्मियों पर काबू पाने के लिए इक़दामात करने चाहिए। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से 6 साला बच्चे का अगवा कर लिया गया है। मगविया बच्चे की मां बलदिया में जुज़ वक्ती मुलाजिम बताई गई है। बताया गया कि मगविया बच्चा आयुष की मां चाय लाने के लिए गई थी, उस वक्त उसका अगवा कर लिया गया। अगवा कुनंदगान उत्तर प्रदेश के साकिन बताए जा रहे हैं। अगर मगविया बच्चे के बारे में किसी को इत्तला मिलती है तो वो SP रेलवेज को 9440627263 पर या फिर रेलवे पुलिस कंट्रोल रूम को इत्तला दे सकते हैं। कंट्रोल रूम का नंबर 9440700040 बताया गया है। ये नंबरात एक बार फिर सुन लीजिए, 9440627263 या फिर 9440700040। चादरघाट पुलिस की तरफ से कमल नगर के इलाके में तलाशी मुहिम अंजाम दी गई। इस मौके पर पुलिस ने घर घर जाकर तलाशी लेते हुए 8 मुश्तबा अफराद को तहवील में लिया। इसके अलावा गुटखे के स्टॉक और 3 ऑटो रिक्शा जब्त किए गए जो बगैर दस्तावेजात के थे। ACP सुल्तान बाजार डॉक्टर चेतना ने अवाम को मशवरा दिया है कि वो 100 नंबर डायल करके पुलिस को किसी भी मुश्तबा शय या मुश्तबा नकलो हरकत के बारे में इत्तला दे सकते हैं। महकमे आबकारी की टास्क फोर्स टीम ने ममनुआ ड्रग्स के कारोबार में मुलविस 2 अफराद को गिरफ्तार किया है। तफसीलात के मुताबिक शेख बशीर अहमद और अहमद खां चंद महीनों से चरस और कोकीन का कारोबार कर रहे थे और ये ड्रग्स तलबा में फरोख्त किए जा रहे थे। पुलिस ने उनके कब्जे से 16 ग्राम चरस, 10 ग्राम NDMA और 8 ग्राम कोकीन को जब्त किया है। जब्त किए गए ममनुआ ड्रग्स की कीमत 2 लाख रुपए से जायद बताई गई है। पुलिस ने दोनों को अदालती तहवील में दे दिया है। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के दफ्तर वाक़ नामपल्ली पर प्राइमरी टीचर्स ने धरना दिया। असातिज़ा PET के लिए साबिक़ा तरीक़ेकार अख्तियार करने का मुतालबा कर रहे थे। एहतजाजियों ने बताया कि इस दफ़ा क्वालिफाइंग मार्क्स का निशाना रखा गया जिससे कई मुस्तहक़ असातिज़ा का मुलाजमत हासिल करना दुश्वार हो जाएगा। उन्होंने मेरिट की बिना पर इंतखाब करने का मुतालबा किया।
یہ گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جس طرح سے پہلے ہوتا تھا اسی طرح سے ایز پر میرٹ بیس پہ سب کو اپوائنٹ کرے. کے سی آر ہمارے جو چندر شیکھر راؤ کے سی آر سی ایم صاحب ہے, سی ایم صاحب نے بھی یہ بتایا ہے کہ سب کو روزگار دینا ہے, سب کو نوکری دینا ہے. اگر ہم اس بار اگر کوالیفائنگ مارکس کو رکھیں گے تو سب بے روزگار رہیں گے, کسی کے پاس نوکری نہیں رہیں گے. صرف 6 لوگ کو اگر بلائیں گے تو اور 32 پوسٹاں ویسے ہی خالی رہیں گے. میں تیلگو میڈیم سے پی ای ٹی کر کے ہوں. ہم بی سی ای کو ورنگل ڈسٹرکٹ سے 2 پوسٹ ہے, اس کے لیے ہم لوگ 32, 33, 34 مارکس آئے ہم لوگوں کو, لیکن پھر بھی 35 کو کوالیفائی بول کے ہم لوگوں کو جاب نہیں دے رہے, نہیں سلیکٹ کرے 1:3 میں. ہماری گزارش سر سے یہ ہے کہ ہم آپ کو بھی 1:3 میں لے لینا ہے اور ہم لوگوں کو کوالیفائی کرنا ہے. اس سے پہلے 2 مارک 6 مارک 10 مارک آئے تو بھی نوکری دیے, آج ہمارے کو نہیں دے کے بیک لاک میں ڈال رہے ہیں. آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں. 20 لاکھ سے زائد فرزندان توحید حج کی سعادت سے مشرف, مساوات کا عظیم اجتماع, سعودی حکومت کے غیر معمولی انتظامات. چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے کاموں پر سست روی اور میٹرو کے کام کے آغاز میں تاخیر پر مجلس نے کیا فکر مندی کا اظہار, پرنسپل سیکرٹری سے مجلسی وفد کی ملاقات. رام مندر کی تعمیر کے لیے پارلیمنٹ میں قانون سازی سے متعلق ریمارکس نفرت پر مبنی, اتر پردیش کے وزیر دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں, بیرسٹر اویسی کا رد عمل. ریاست کے مختلف علاقوں میں مسلسل بارش, سری سیلم سے پانی کا اخراج, ناگرجنا ساگر طویل عرصے کے بعد لبریز ہونے کے قریب, شہر کی عام زندگی متاثر. اور ممنوع ڈرگس کے کاروبار میں ملوث 2 افراد گرفتار, چرس اور کوکین ضبط. اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کا پہنچتا ہے. اللہ حافظ.